بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. صدق الله العظيم. جناب صدر محترم، اكابر علماء کرام، زعماء قوم، بزرگان ملت، شمع رسالت کے پروانوں، اسلام کے مجاہدین، سرزمین وطن کے محافظین، آج اس بے مثال، فقید المثال، عظیم الشان ملین مارچ پر میں ڈیرہ اللہ یار، نصیر آباد ڈویژن اور بلوچستان کی جماعت کا انتہائی دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں، اور آپ تمام حضرات کو اس کامیاب ملین مارچ پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور آپ کی قربانی کو سلام پیش کرتا ہوں. میرے محترم دوستوں، ایسے وقت میں جبکہ ہر طرف خاموشی ہے، سکوت برپا ہے، تمام سیاسی جماعتیں خاموش بیٹھی ہوئی ہیں، دوسری طرف عوام جو اس وقت انتہائی کرب اور پریشانی کے دور سے گزر رہے ہیں، ایک طرف مسلمانان پاکستان یہ محسوس کر رہے ہیں کہ پاکستان کی نظریاتی شناخت کو خطرہ لاحق ہے، اور ہمارے حکمران اس ملک کی اسلامی اور نظریاتی حیثیت کو ختم کرنا چاہتے ہیں. دینی مدارس کے بارے میں ان کے عزائم سامنے آ چکے ہیں، عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے، قادیانیت کے حوالے سے ان کے رویے واضح طور پر اپنا پیغام دے رہے ہیں. ناموس رسالت کے حوالے سے پاکستان میں انسداد توہین رسالت کے قانون کی جس طرح دھجیاں اڑائی گئی ہیں، یہ ایک پریشانی کا ماحول ہے. ایسے وقت میں جبکہ ہر طرف ہو کا عالم ہے، جمعیت علماء اسلام نے عوام کے عقیدے، ان کے دلوں کی آواز بن کر اور عام آدمی کا ترجمان بن کر میدان میں اترنے کا فیصلہ کیا ہے. میرے محترم دوستوں، ایسے حالات میں ملک میں بیداری پیدا کرنا، یہ اسے ہم ایک دینی اور شرعی فریضہ سمجھتے ہیں. ہم جذبہ جہاد کے ساتھ گھروں سے نکلے ہیں. ہم اس ملک میں، اس ملک کو اسلامی حیثیت دینے اور اس حیثیت میں اس ملک کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. لہذا میں پاکستان کے عوام کو اور اس خطے کے غریب عوام کو یہ اطمینان دلانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. میرے محترم دوستو، لیکن ہمیں اس بات کا بھی احساس ہے کہ آج جب ہماری سرحدات پر ہندوستان نے حملہ کیا ہے، بھارت نے حملہ کیا ہے، ایسے وقت پر
ہم پوری قوم کو متحد دیکھنا چاہتے ہیں. ہم ایسے وقت میں افواج پاکستان کے ساتھ بھی اپنی یکجہتی کا اعلان کرتے ہیں اور ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں, ان کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ فوج دفاع وطن کی ایک دفاعی قوت ہے. آپ دفاعی لحاظ سے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں پوری کریں, ہم آپ کو سلام کرتے ہیں. آپ سے شکایت اس وقت ہوتی ہے جب آپ ان کی سیاست میں مداخلت کرتے ہیں. یہ کام آپ کریں, اس جرت کے ساتھ کریں, پھر دیکھیں کہ پاکستان کا عوام آپ پر فخر کرتا ہے یا نہیں کرتا. پھر صاحب, لہذا آج اگر فوج پاکستان کے جغرافیائی حدود کا تحفظ کرتی ہے تو جمعیت علماء اسلام اور متحدہ مجلس عمل یہ پاکستان کی نظریاتی حدود کا تحفظ کرتی ہے. نعرہ تکبیر! پاکستان کا مطلب کیا؟ میرے محترم دوستو, ایسے وقت میں پاکستان پر حملہ کیا گیا ہے جبکہ کشمیر کے اندر پلوامہ کے مقام پر ایک حادثہ ہوا اور وہاں ہندوستان کے فوجی مارے گئے, لیکن پاکستان پر فوری الزام لگانا یہ بھی تو انصاف کے تقاضوں کے خلاف. نہ آپ نے اس کی تحقیق کی, نہ پاکستان کو آپ نے ثبوت فراہم کیے, نہ بین الاقوامی فورم پر آپ گئے, اور آپ نے ہمارے مانسیرا کے بالا کوٹ کے مقام پر بمباری کی. ظاہر ہے یہ ہندوستان کی طرف سے ایک جارحیت ہے, لیکن اس جارحیت کا جس جرت مندی کے ساتھ ہمارے ایئر فورس نے جواب دیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے مسلح افواج پاکستان نے اپنی بہت سی کوتاہیوں کا ازالہ کر دیا ہے اور یہ بات پوری قوم کے لیے باعث اطمینان ہے. لیکن میں ایک بات عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ فوج اس وقت طاقتور ہے اگر اس کا کمان ایک جائز حکومت کے ہاتھ میں ہے, ایک حقیقی عوامی نمائندے کے ہاتھ میں ہے. جعلی نمائندگی وہ حقیقی معنوں میں افواج پاکستان کی قیادت نہیں کر سکتی. میرے محترم دوستو, ہم جس جدوجہد کا راستہ اپنائے ہوئے ہیں یہ ایک اسلامی تحریک بھی ہے, ایک جمہوری تحریک بھی ہے, اپنے عقائد کے تحفظ کی تحریک بھی ہے, اور اس حوالے سے ہمیں آگے بڑھنا ہے. میرے دوستو, آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان اس وقت اقتصادی مشکلات میں بھی ہے. عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم مجبور ہیں کہ ہم قرضے لیں تو ریاست کوشش کرتی ہے کہ قرضوں سے نجات پائے اور اپنے ملکی وسائل کی بنیاد پر معاشی پالیسی مرتب کرے. میرے خیال میں ایک دوستوں سے اپیل کرتا ہوں, وہ سکون کے ساتھ رہیں, جہاں ہیں وہیں پر بیٹھ جائیں اور جلسے میں اضطراب پیدا نہ کریں. یہ جماعت کے ساتھیوں کا تقاضا نہیں ہے, اگر آواز نہیں آ رہی تو جلسے میں اضطراب پیدا کرنا یہ بھی میرے خیال میں آپ کے شایع نشان نہیں ہے. نظم اور ضبط اور پورا سکون و اطمینان یہ آپ کا فریضہ بنتا ہے, اور آپ پورے سکون کے ساتھ بیٹھ کر جلسے کی کارروائی کو سنتے رہیں. میرے محترم دوستو, آج اس ملک میں قرضوں کے بعد
ہمیں اپنے وسائل کی طرف جانا چاہیے تھا، ہمیں ملکی معیشت کو پاکستان کے اپنے وسائل پر استوار کرنا چاہیے تھا، لیکن ہم ترقی کی طرف بجائے ترقی معکوس کی طرف چلے گئے ہیں۔ اپنے وسائل کو منضبط کرنا، اپنے وسائل کی بنیاد پر ملکی معیشت کو استوار کرنا، یہ تو دور کی بات، آپ تو قرضے سے بھی آگے بھیک کی طرف چلے گئے۔ اب ہمارے ملک کی معیشت انتہائی خطرے میں ہے، اور اگر ہمارے کچھ دوست ممالک ہمارا تعاون نہ کرتے تو شاید پاکستان ایک دیوالیہ ملک بن جاتا اور کوئی ملک آپ کو قرضہ دینے کے لیے بھی تیار نہ ہو۔ ہمیں اس قسم کے حالات سے دوچار کیا گیا تو ظاہر ہے کہ پبلک کو اور عوام کو اس مقصد کے لیے یکجا کرنا، ہم نے اس کو اپنا فریضہ سمجھا ہے۔ میرے محترم دوستوں، آج ہم قرضوں پہ چل رہے ہیں، قرضوں سے آگے ہم بھیک پہ چل رہے ہیں، اور مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے، 100 سے 200% تک مہنگائی بڑھ گئی ہے۔ عام آدمی کی قوت خرید جواب دے چکی ہے، اور لوگ انتہائی پریشانی کے عالم میں آج زندگی گزار رہے ہیں۔ آج قوم اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دلا سکتی، آج غریب آدمی اپنے بچوں کے علاج کے لیے اسپتال نہیں جا سکتا، اس کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتا، آج ترقیاتی کام رکے ہوئے ہیں، ملک کھنڈر بن رہا ہے، اور بجائے لوگوں کو گھر دینے کے کروڑوں گھر مسمار کیے جا رہے ہیں تجاوزات کے نام پر، لوگوں کو ملازمتیں دینے اور روزگار فراہم کرنے کی بجائے آج کروڑوں لوگوں کو نوکریوں سے نکالا جا رہا ہے اور بے روزگار کیا جا رہا ہے۔ ایسے وقت میں عام آدمی کو سہارا چاہیے، ایسے وقت میں عام آدمی کے لیے سہارا بننا چاہیے۔ جمعیت علماء اسلام ایسے وقت میں پبلک میں آئی ہے، اور جس طرح آپ نے ہم پہ اعتماد کیا ہے، میں آپ کے اعتماد کو سلام پیش کرتا ہوں۔ میرے محترم دوستو، ہماری خارجہ پالیسی، اس پر بھی سوالیہ نشان لگ گیا ہے۔ ایک طرف ہندوستان کی جارحیت، دوسری طرف ایران کی طرف سے دھمکیاں، تیسری طرف افغانستان سے ہمارے تعلقات، اور پھر ہم نے اپنے گہرے اور میٹھے دوست چین کو بھی ناراض کر دیا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ جہاں ایک ملک نے 46 ارب ڈالر آپ کے ملک میں سرمایہ کاری کی، وہ پیسہ لے آیا، آج آپ نے اس کی سرمایہ کاری کو روک دیا ہے، اس کے منصوبوں کو روک دیا ہے، اور ہمارے دوسرے دوست اگر پاکستان میں آئے ہیں تو وہ جو بھی آپ کے ساتھ ابھی معاہدے کر رہے ہیں ان کی حیثیت باہمی اعتماد سازی کی ہے، اس سے زیادہ اس کی ابھی فی الحال کوئی حیثیت نہیں۔ کب تک یہ صورتحال بہتر ہو سکے گی؟ یہ اپنی جگہ پر ایک سوالیہ نشان ہے۔ ہم پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے اس وقت خطے میں تنہا ہیں۔ تو میرے محترم دوستو، ان حالات میں عوام کو بیدار کرنے کی ضرورت تھی۔ میرے محترم دوستو، آج پہلی مرتبہ پاکستان میں برطانیہ کا قادیانی پارلیمانی مشن پاکستان آیا ہے، اور سرکاری سطح پر اس کو یہاں پروٹوکول دیا گیا، سرکاری سطح پر اس سے ملاقاتیں ہوئیں، وزارت داخلہ میں ملاقاتیں ہوئیں، وزارت خارجہ میں ملاقاتیں ہوئیں، سینئر پارلیمنٹیرین نے، حکومتی اراکین نے ان کو خوش آمدید کہا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ممکن ہوا ہے کہ برطانیہ کا ایک قادیانی پارلیمانی مشن پاکستان آئے اور پاکستان میں ان کو سرکاری سطح پر پروٹوکول دیا جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ
وکیل قادیانیوں کا ایک علاج قادیانیوں کا ایک علاج نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام. تو میرے محترم دوستو اس انتہائی نازک صورتحال میں ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا ہوگا. ایک ذمہ دار قوم کی حیثیت سے ہمیں سوچنا پڑے گا. آج کہاں چلی گئی ہماری خارجہ پالیسی؟ ہم اقوام متحدہ میں تو غیر مؤثر تھے ہی، لیکن پاکستان او آئی سی کا اور اسلامی کانفرنس تنظیم کا ایک مؤثر رکن ہونے کے باوجود آج ہندوستان کے وزیر خارجہ کو اسلامی کانفرنس تنظیم میں بلایا جا رہا ہے. یہ تو جمعیت علماء تھی جس نے پارلیمنٹ میں آواز بلند کی اور پارلیمنٹ میں بتایا کہ ہمیں اس او آئی سی کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور پھر پارلیمنٹ نے اتفاق رائے سے کہا کہ ہمیں وہاں او آئی سی کا بائیکاٹ کرنا ہوگا. جب ہندوستان ہماری اسلامی دنیا کا حصہ ہی نہیں ہے تو پھر اسلامی کانفرنس میں اس کو بلانے کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ ہماری ڈپلومیسی کمزور ہے. میرے محترم دوستو، ایسے وقت میں ہم نے اپنی صفوں کو منظم کرنا ہے، ایسے وقت میں ہم نے عوام کے پاس جانا ہے، عام آدمی کے پاس جانا ہے اور ان کو ایک صف میں لا کے کھڑا کرنا ہے، تاکہ نہ تو کوئی حکمران پاکستان کی نظریاتی حیثیت کو چھیڑ سکے اور نہ ہی کوئی حکمران ہماری خارجہ پالیسی کو ناکام بنا سکے. آج جب کشمیر پر ہماری پالیسی کمزور رہی تو ہندوستان کو موقع ملا کہ وہ کشمیر کی سرحد پر حملہ کرے پاکستان کو. اس اعتبار سے ایک بار پھر ہمیں اپنے کشمیری بھائیوں کو یہ اطمینان دلانا ہوگا، یہ یقین دلانا ہوگا کہ ہم ہر حالت میں آپ کے ساتھ ہیں، شانہ بشانہ ہیں، اور ہندوستان کی طرف سے کشمیر میں ہونے والے مظالم پر ہم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں. ہم کشمیریوں کو تنہا نہیں چھوڑ سکتے. آج اگر عالم اسلام میں حرمین شریفین اور ہمارا دوست مملکت سعودی عربیہ اگر ان پر عالمی استعمار کی طرف سے اور دشمنوں کی طرف سے صہیونیت کی طرف سے